टीवी पहली बार 7 सितंबर 1921 को मंजर आम पर आया, जो फिलो टेलर फ्रांसवर्थ ने 7 साल की अनथक मेहनत के बाद डिज़ाइन किया। अस्सलाम वालेकुम। आज हम अपने रूटीन के कंटेंट से हटकर बिल्कुल ही एक डिफरेंट किस्म की वीडियो आपके लिए लेके आए हैं, जिसके अंदर हम आपको एआई का एक ओवरव्यू देने की कोशिश करेंगे। साथ ही साथ हम आपको टीवी के बारे में बताएंगे, टीवी क्या है, टीवी प्रोग्राम्स क्या होते हैं, टीवी पे किए जाने वाला प्रोपेगेंडा क्या होता है, और इसके साथ साथ एक ऐसे टीवी का जिक्र करेंगे जो कि जापान में बना है, और अगर ये टीवी मार्केट में लॉन्च होता है तो ये इंसानों के सोचने के तरीके को हमेशा के लिए बदल कर रख देगा। एआई, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, एक ऐसे कंप्यूटर की डेवलपमेंट का नाम है जो हर वो काम कर सकेगा जिसको करने के लिए पहले एक इंसान की ज़रूरत हुआ करती थी। अब सुनने में ये चीज़ जितनी ही अच्छी लग रही है उतनी ही ख़तरनाक भी है इंसान के लिए, क्योंकि ये एक ब्यूटी एंड द बीस्ट वाला रिलेशन होगा इन दोनों के दरमियान। क्योंकि इंसान को आप एथिकल नॉर्म्स समझा सकते हैं, एथिकल बिहेवियर समझा सकते हैं, लेकिन एआई को ये तमाम बातें समझाना बहुत ही ज़्यादा डिफ़िकल्ट और मुश्किल काम होगा। और कोई भी प्रोफेशनल हैकर किसी का भी चेहरा या किसी की भी आवाज़ को चुरा सकता है, जिससे वो किसी किस्म की भी फ्रॉडुलेंट एक्टिविटी में या किसी भी टेररिस्ट एक्टिविटीज़ में यूज़ कर सकता है। और क्योंकि वो एक एआई जनरेटेड फेस होगा और एआई जनरेटेड वॉइस होगी, तो उसमें उसको पकड़ना काफ़ी हद तक नामुमकिन या मुश्किल हो जाएगा। तो किसी भी किस्म के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को यूज़ करते वक्त या उसके ऊपर पोस्टिंग करते वक्त या अपनी लोकेशन शेयर करते वक्त हम लोगों को बहुत ज़्यादा केयरफुल रहना चाहिए, क्योंकि यही वो चीज़ें होंगी जो आगे चल के हमारे ख़िलाफ़ या हमें ब्लैकमेल करने के लिए या किसी भी किस्म के हमारे से कोई भी नाजायज़ काम कराने के लिए इस्तेमाल हुआ करेंगी। टीवी पहली बार 7 सितंबर 1921 को मंजर आम पर आया, जो फिलो टेलर फ्रांसवर्थ ने 7 साल की अनथक मेहनत के बाद डिज़ाइन किया। ये एक ऐसी मशीन थी जो इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स को एक इमेज की शक्ल दे देती थी या उसको इमेज में कन्वर्ट कर देती थी, जो कि एक वर्ल्ड ऑफ कम्युनिकेशन में एक बहुत बड़ा ब्रेक थ्रू था, जिसके बाद लोग उन तमाम इवेंट्स को देख सकते थे, और वो भी एट द टाइम ऑफ इट्स हैपनिंग। यानी कि वो तमाम इवेंट्स जिनके बारे में वो सिर्फ रेडियो पे सुना करते थे, अब वो उनको देख भी सकते थे और वो भी लाइव देख सकते थे। और वर्ल्ड वॉर 2 के बाद जो टीवी का इस्तेमाल था, जो कि गवर्नमेंट्स ने, जो दुनिया की तमाम गवर्नमेंट्स ने शुरू किया, वो ये था कि वो इसको एक एज अ टूल देखते थे कि जो सोसाइटी को कंट्रोल करने में और अपने दुश्मनों के ख़िलाफ़ एक मौसर प्रोपेगेंडा आवाम तक पहुंचाने का एक टूल समझने लगे, और जिससे उनको काफ़ी हद तक फ़ायदा भी हुआ और उनकी बात बड़े मौसर अंदाज में लोगों तक पहुंचना शुरू हुई, जिसके अंदर प्रोपेगेंडा भी शामिल था जो कि अपने दुश्मनों के ख़िलाफ़ वो किया करते थे, और उस प्रोपेगेंडे को लोग सच मान लिया करते थे। 20th सेंचुरी की जो जनरेशन्स थी उनके अगर आप स्टडी करें, या इवन के जो हालिया जनरेशन्स हैं अगर आप उनको भी थोड़ा सा स्टडी करें, तो आप इस बात को नोट कर सकेंगे कि वो लोग टीवी पे आने वाली हर चीज़ को, हर फैक्ट को ना सिर्फ हकीकत मानते हैं, बल्कि उस पर एक यकीन कामिल रखते हैं। दरअसल ऐसा नहीं होता कि टीवी पे दिखाई जाने वाली हर चीज़, हर प्रोग्राम को ऐसे डिज़ाइन किया जाता है कि लोग ना सिर्फ उसको देखें बल्कि उसको सच मान लें, और सच मानने के साथ साथ उसके ऊपर एक अंधा यकीन रख लें। और दुनिया की जो हिडन गवर्नमेंट्स हैं, जो इदारे होते हैं दुनिया के, जो इस दुनिया को चलाने के ज़िम्मेदार होते हैं, उनके बताए गए झूठ को सच मान लिया जाए। ये टीवी प्रोग्राम्स के ज़रिए वो काम बड़ा ही आसानी तरीके से गवर्नमेंट्स को हासिल हो रहा है, क्योंकि टीवी प्रोग्राम इस किस्म की एक सिचुएशनल डिज़ाइन
کی کیٹیگری ہوتی ہے جس کے اندر آپ یوں سمجھ لیں کہ کمیونٹی کی لاشعوری طور پہ ذہن سازی کی جا رہی ہوتی ہے، اور ہر گزرتے وقت کے ساتھ یہ جو پروپیگنڈا ہے یا جو ٹولز جو کہ کمیونٹی کو کنٹرول کرنے کے ٹولز جو کہ ٹی وی اب ایک سر فہرست بن چکا ہے، وہ اس کی طاقت میں دن بدن اضافہ ہو رہا ہے. اور نہ صرف اس میں ٹی وی شامل ہے بلکہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سوشل میڈیا اور جو دیگر پلیٹ فارمز ہیں وہ بھی اس طاقت کا حصہ بن چکے ہیں، اور ان کی بھی طاقت میں کافی حد تک اضافہ دیکھا جا سکتا ہے. اب اس میں اگر جاپان کی بات کی جائے تو جاپان کے اندر ایک ریسنٹ ڈیولپمنٹ کے مطابق ایک ایسا ٹی وی بنایا گیا ہے جو کہ انسان کے سوچنے کے طریقے کو ہمیشہ کے لیے بدل کے رکھ دے گا، اور نہ صرف انسان کے سوچنے کے طریقے کو بلکہ اس دنیا کو بھی اس طریقے سے بدل دے گا، یا اس دنیا کو یہ دنیا ایسی نہیں رہے گی جیسی کہ ہم اس کو اس وقت جانتے ہیں. تو اس میں جو میجی یونیورسٹی جاپان کے ایک پروفیسر ہیں جن کا نام ہومی میا شیٹا ہے، انہوں نے ایک بات کہی کہ جس کے اندر ان کا یہ کہنا تھا کہ آج کے جو ای کامرس کے دور میں اور آن لائن انٹرنیٹ کے دور میں ہم دنیا کا ہر کام جو ہے وہ آن لائن کرتے ہیں. نہ صرف شاپنگ کرنا بلکہ شاپنگ کرنے سے لے کے ایون کہ کچھ ممالک میں تو شاپنگ سے شادیوں تک کا جو سفر ہے وہ بھی آن لائن کیا جاتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو تقریباً آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہر فیلڈ آف لائف میں جو ہے انٹرنیٹ کا ایک بڑا ہی کلیدی کردار ہے. لیکن جو ایک سب سے مین ایشو جو فیس کرتے ہیں کہ جو فوڈ سیکٹر ہے، اس کے اندر جو ایک سب سے بڑا ایشو آتا ہے وہ یہ کہ جب تک کہ آپ کا جو فوڈ ہے جو بھی آپ آن لائن آرڈر کرتے ہیں وہ جب تک آپ کی ٹیبل پر نہ پہنچ جائے تو آپ اس کا ٹیسٹ نہیں بتا سکتے. تو میاں شیٹا نے ایک اسی قسم کا ایک ٹی وی ڈیزائن کیا ہے جس کا نام انہوں نے TTTV رکھا ہے، یعنی کہ ٹیسٹ دا ٹی وی رکھا ہے، جس کی مدد سے آپ جو بھی فوڈ آن لائن آرڈر کریں گے آپ نہ صرف اس کو آرڈر کر سکیں گے بلکہ آپ وہ فوڈ آپ کی ٹیبل پر پہنچنے سے پہلے آپ اس کا ذائقہ بھی چکھ سکیں گے. اب اس میں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ ٹی وی کام کیسے کرے گا؟ جو بھی ریسٹورنٹ یا جو بھی کوکنگ شو ہوا کرے گا وہ پہلے اس ٹی وی کو اپنے کھانے کا ٹیسٹ سمجھائے گا، وہ بھی ایک ڈیجیٹل روڈ میپ کے تھرو، اور پھر وہ جب اس ڈیجیٹل روڈ میپ کو اس کے اندر فیڈ کرے گا اور پھر ایک کمپیوٹر کے ذریعے فوڈ کے جو ٹیسٹ کی انٹینسٹی ہے، یعنی کہ وہ سویٹنس کیسی ہے، بٹرنس کیسی ہے، سالٹنس کتنی رکھنی چاہیے، تو وہ ساری کمپوزیشن جو بھی ہوگی اس کو وہ نیومیرک ڈیٹا کی فارم میں کنورٹ کرے گا، اور نیومیرک ڈیٹا میں کنورٹ کرنے کے بعد آپ ایک ٹیسٹ سینسر کے تھرو جو آپ اپنی زبان پر پلیس کریں گے اس کے تھرو آپ اس کھانے کا ٹیسٹ چکھ سکیں گے. صرف اسی صورت میں چکھ سکیں گے کہ ابھی وہ کھانا آپ کی ٹیبل تک نہیں پہنچا ہوگا، آپ پہلے ہی اس کا ٹیسٹ بتا سکیں گے کہ یہ کھانا آپ کے پاس پہنچنے کے بعد کس قسم کا اس کا ٹیسٹ کس قسم کا ہوگا. میاں شیٹا یہ تمام پروڈکٹس ڈیولپ کر چکے ہیں. ایک پروٹوٹائپ جو ہے وہ انہوں نے لانچ کیا ہے جس کے اندر ایک ٹیسٹ سینسر اور ایک کمپیوٹر اور ایک کافی سارے جو کمپارٹمنٹس ہیں جن کے اندر جو بیسک ٹیسٹ ہیں جس میں سالٹنس ہے، بٹرنس ہے، الکوہل کا ٹیسٹ ہے، اس طرح کے تمام ٹیسٹ جو بھی ہوں گے وہ سارے کے سارے اس کے اندر پری ڈیفائنڈ یا بتا سکیں گے کہ یہ کھانا آپ کے پاس پہنچنے کے بعد کس قسم کا اس کا ٹیسٹ کس قسم کا ہوگا. اس تمام چیزوں کے لیے آپ کو اپنے ٹی وی کے ساتھ کافی ساری چیزوں کی ریکوائرمنٹ ہوگی، جس کے اندر ایک کمپیوٹر ہوگا، ایک ٹیسٹ سینسر ہوگا، اس کے علاوہ ایک سگنل ریسیور ہوگا. تو میاں شیٹا جو ہیں وہ ان تمام چیزوں کو سیپریٹ سیل کرنا چاہتے ہیں، یعنی کہ وہ چیزیں ایسی ہوں گی کہ وہ آپ گھر لا کے اپنے ٹی وی کے ساتھ بھی کنیکٹ کر سکتے ہیں، اور مارکیٹ سے جو ہے یہ TTTV یعنی کہ ٹیسٹ دا ٹی وی خرید کر اس کے ساتھ پہلے سے جو چیزیں موجود ہیں یا نئی چیزیں جو ہیں آپ اس کے ساتھ اٹیچ کر سکیں گے. اب اگر دیکھا جائے اگر یہ ٹی وی مارکیٹ میں لانچ ہوتا ہے اور اس کی جو ہے لارج سکیل مینوفیکچرنگ جو ہے وہ سٹارٹ ہوتی ہے
تو نہ صرف یہ انسان کے رہنے کے سوچنے کے طریقے کو بدلے گا، لیکن اور جو یہ آپ کا کلینری ایکسپیرینس ہے، یعنی کہ کھانے پینے کا ایکسپیرینس ہے، اس کو ہمیشہ کے لیے ریولوشنائزڈ کر دے گا، یہ بدل کے رہ جائے گا، کیونکہ لوگ ہوٹل پہ جانے سے پہلے اس کے کھانے کو ٹیسٹ کر لیا کریں گے، اور اس سے جو ہے بزنس کی ایفیشنسی کے اوپر اور کافی چیزوں کے اوپر ایفیکٹ پڑے گا۔ ان دا مین وائل اس میں آپ کو ایڈورٹائزمنٹ کے بھی بہت زیادہ مواقع ملیں گے۔ لیٹس ہوپ فار دا بیسٹ۔ ابھی تو یہ ٹی وی جو ہے پروٹوٹائپ ہے صرف، اور اس کی لارج اسکیل مینوفیکچرنگ اور پروڈکشن کا تمام دنیا کو انتظار ہے۔ تھینک یو۔